और सब आपकी जानिब आएंगे। जो कुछ कौमी असम्बली में देखा हमने 9 अप्रैल तक, अब वही सूबाई असम्बली में भी नजर आया। 15 दिन पंजाब की वजारत आला का जो इलेक्शन है वो बहरान में पड़ा रहा, फिर इलेक्शन हो गया, अब हल्फ बर्दारी और गवर्नरशिप पर बहरान। तो ये मामलात हल होते नजर नहीं आते, हर जगह हमें एक बहरानी सूरत हाल दिख रही है। मामलात हल की तरफ जाएंगे? देखिए, मुझे नहीं लगता हल की तरफ जाने। मैं जिस वक्त ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जा रहा था तो उस वक्त मैंने एक कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के पास एक नादिर तरीन मौका आ गया है कि पाकिस्तान का जो आइन है वो इतना वेग बना हुआ है कि इसको मोम की नाक की तरह जहां चाहे खींच के आप इंटरप्रेट कर सकते हैं। इसके अंदर जो स्पीकर है उसकी इंपीचमेंट के लिए कोई कानून ही मौजूद नहीं कि अगर स्पीकर एक गलत हरकत करता है तो उसको क्या किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट को एक ऑर्डर करना चाहिए था कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी 3 दिन के लिए इकट्ठे हों और इसका एक वादा करें कि इसने क्या करना है कि स्पीकर अगर गलत कर रहा है तो कौन कौन कैसे कैसे उसको किया जा सकता है। जैसे उनकी सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल होता है वैसे एक जुडिशियल काउंसिल बनाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट को कूदी, ये तय है कि बाबरा नहीं कूदी है, उसकी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती थी उस मामले के अंदर जहां वो उसके हवाले करती। उसके बाद खुद आज भी लड़ रहे हैं, कल भी लड़ रहे हैं, कम से कम उस खाते में होते आप एक इंडिपेंडेंट बॉडी बन जाते हैं। और मैंने कहा था कि ये 15वां फैसला है जो सुप्रीम कोर्ट कर रही है। 14 फैसलों पे मुसलसल गालियां खाती चली आ रही है। जिसके हक में किया उसने अप्रिशिएट किया, जिसने नहीं किया उसने गाली दी। तो मत आओ इसके अंदर, ये बहरान नहीं होगा। आप जिस बंदे को भी बिठाओगे उसकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी। और वही हुआ और आगे भी चलेगा। जहां तक उस बात का ताल्लुक है, जहां तक खत का ताल्लुक है, जितनी उसको क्लैरिटी करने की जरूरत शहबाज शरीफ को है उतनी इमरान खान को नहीं है। जितनी किसी और को है किसी और को नहीं है, क्योंकि ये खत लहराता रहेगा। अगर ये वाकई नहीं है तो फिर उसका मतलब यह है तो फिर तो शहबाज शरीफ साहब ठीक है, इमरान खान की पॉलिटिक्स जिंदगी के लिए मर जाएगी, खत्म हो जाएगी। ये बिल्कुल गलत बात है कि पाकिस्तान में हमारे इंटरनेशनल रिलेशन खत्म हो जाए। कल इम्तियाज गुल साहब एक प्रोग्राम मेरे साथ थे, जो लोग मुझे भी पता था कि इमरान खान से पहले जिन लोगों ने खत देखा था वो कहते थे कि इस खत की जुबान इतनी गलत है, इतनी खौफनाक है और इस तरह की है कि अगर आप पढ़ ले तो आपका खून खौल उठे। और जो मैं चूंकि 9 साल तकरीबन साइफर कोड का कस्टोडियन रहा हूं, मुझे थोड़ा बहुत अंदाजा है कि साइफर कोड के मैसेज क्यों दिए जाते, कैसे दिए जाते हैं। अगर उसने ओपन कर दिया है तो फिर सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए था। अगर आप 3 हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को मिला के एक अनसाइड लेटर हुसैन हक्कानी का जो उसने माइक मोलन को लिखा था उसके ऊपर ओपन ट्रायल कर सकते हैं तो इसको भी करना चाहिए था। वन फॉर ऑल क्लियर हो जाता। किसी की जरूरत ना होती पाकिस्तान के अंदर कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की, किसी की जरूरत ना होती बड़ा होकर जलसा खेलने की, किसी की जरूरत ना होती मैंने ये क्या किया, खत्म हो जाता। इमरान खान ने 4 हल्के खोलने की कोशिश की थी, जिससे सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, ठंडे होकर झाग की तरह बैठ गए। 35 पेंशन की बात की थी, अदालत में लेके गए, ठंडे होकर झाग की तरह बैठ गए। एक ही हल था, आपने मौका खो दिया। अब आपके यहां जूतों में दाल बटेगी और वो बट रही है। आपका मामला तकसीम हो चुका है। कतई कलामी की माजरत, मगर इमरान खान ने तो आखिरी दिन इसको डिक्लासिफाई किया, वो सुप्रीम कोर्ट तक चला गया है। मगर दफ्तर खारजा और फिर डीजी ISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने कहा, आप दुरुस्त बात कह रहे हैं कि उन्होंने जो बैलेट इंटरफेरेंस की बात की, मुदाखलत, जबान, लबो लहजा, इस सब को कंडेम किया गया और इस पर उनको वापस रिस्पॉन्ड भी किया गया। मगर साजिश हुई है या कोई बनाई गई और उसको प्रैक्टिकली किया गया, इस बात के वो कहते हैं कोई सबूत नहीं मिले हैं। अब आप अगर कमीशन की बात करते हैं तो आपके ख्याल में कि इस हुकूमत को सबसे पहले कमीशन की तरफ जाना चाहिए इस क्लैरिटी के लिए, जबकि क्लैरिटी मुतालिका इदारों से आ चुकी है। ओपन देखें, अब इसमें खत्म में कोई छुपी हुई चीज नहीं रहेगी। एक चीज पे कोई इतराज नहीं करता कि अदम एतमाद की बात की गई थी और ये फैक्ट है कि अदम एतमाद कामयाब हुई। अब आपने एक ब्लेटेंट इंटरवेंशन की, उन्होंने ये थ्रेट किया था, ये भी तय हो गया। आपने एक डिमैश भी दे दिया, आपने वो भी कर दिया, तय हो गया ना, चीजें नजर आ गई सामने। अब या तो आप ओपनली ट्रायल करें, पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम जहां गद्दार नहीं होते। मैं आपको बताऊं, इसका फायदा सिर्फ और सिर्फ शहबाज शरीफ को है। ठीक है, इसका फायदा अपोजिशन इस वक्त पार्टी को है, इमरान खान को फायदा नहीं। इमरान खान हो सकता है इसमें खराब हो जाए, इमरान खान की सारी गुब्बारे की हवा निकल जाए, लेकिन क्यों नहीं करते। एक बात तो यह है, मैंने उस दिन ट्वीट किया है कि डीजी ISPR जो है 200 प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, लोगों को फर्क नहीं समझा सकेगा कि ब्लेटेंट इंटरवेंशन और कॉन्स्पिरेसी में क्या होती है। आप 20 साल से कह रहे हैं कि ये अमेरिका की जंग नहीं हमारी जंग है, लोग समझ गए? नहीं समझते। आप
پبلک کے اندر جائیں اور اس کو بتائیں اور یہ چیز ہے اور کوئی حل نہیں ہے اس کو راستے کو ٹھیک کرنے کا. ٹھیک ہے سجاد میر صاحب، آپ کے خیال میں متعلقہ ادارے وضاحت دے چکے ہیں، کل کو کمیشن بھی ہوگا تو وہی ادارے وہاں جا کر، ظاہری بات ہے دفاعی ادارے ہیں یا دفتر خارجہ، انہوں نے اپنا سٹیٹمنٹ دینا ہے. کیا یہ مراسلہ ہی سیاست کا محور بنا رہے گا، آگے نہیں جا پائیں گے، یا پھر اس مراسلے سے جو مقصد اچیو ہونا ہے، جس کو ابھی میں ڈاکٹر عادل نجم سے بھی جب بات کرتی میں نے ان کو ٹو دا پوائنٹ پوچھا کہ آپ کے خیال میں یہ کوئی سازشی معاملہ ہے یا پھر ایک پولیٹیکل بیانیہ ہے جو کہ کامیابی سے بنا لیا گیا، تو انہوں نے کہا یہ پولیٹیکل بیانیہ ہے. آپ کی رائے کیا ہے کہ جو مقصد حاصل ہونا تھا وہ حاصل کر کے آگے بڑھ چکے عمران خان صاحب، یا یہ محور یہی مراسلہ رہے گا اور ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے؟ دیکھیے عمران خان تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہیں، لیکن اگر ہم اس بات میں الجھ جائیں کہ ہم سے یہ کہا گیا کہ رجیم کو چینج کریں، اس پہ بہت کچھ سوچنا پڑے گا. میرے بھائی ابھی اوریا مقبول جان بہت سی باتیں کر رہے تھے کہ سپریم کورٹ اس بات کو بھی اپنے ہاتھ میں لیتا، آئین کو اس طرح کر دیتا، وہ کر دیتا، تو یہ بھی غیر آئینی حرکت ہوتی نا. مصیبت تو یہ ہے کہ ہم جس گنجل میں پھنس گئے ہیں اس سے نکلنے کا علاج کیا ہے، طریقہ کیا ہے، حل کیا ہے. ہائی سپریم کورٹ یہ کر دے یا فوج یہ کر دے، کبھی ہم کہا کرتے تھے، کبھی ساری بات ہم فوج کے سر پہ ڈالا کرتے تھے. اب بھی ہم چھپ کے یہی کہنا چاہتے ہیں کہ فوج یہ عمل کرے یا وہ عمل کرے، یا اس کو یہ کرنا چاہیے تو یہ کرنا پڑے گا. الزام اب بھی فوج پہ لگ رہا ہے کہ رات کو 12 بجے عدالتیں گویا فوج نے کھلوائی تھی. عمران خان اور کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے یہی جب نواز شریف باہر آئے تھے تو انہوں نے جس طرح ایک پیدا کی تھی فضا، وہی فضا عمران خان پیدا کر سکتے ہیں. لیکن اب فوج کو بھی ان باتوں سے نپٹنے کا طریقہ آ گیا ہے. عمران خان کو کیا ڈیل کرنا ہے، کیسے ڈیل کرنا ہے، کب تک وہ اپنے بڑے جلسوں کے زور پر آگے بڑھتے رہیں گے، کیا یہ بڑے جلسے ان کو انتخابی کامیابی دلا سکتے ہیں، نہیں دلا سکتے، یہ امپورٹنٹ بات ہے. دوسری طرف بات یہ ہے کہ یہ جو ہماری اپوزیشن تھی ان کے لیے کئی مسائل ہیں. مثلا سب سے بڑا مسئلہ تو یہی پیدا ہو گیا کہ آصف زرداری صاحب ایک بڑے ماشاءاللہ چالاک سیاستدان ہیں. ان کا خیال تھا کہ مرکز دے دو شہباز کو اور صوبے جو ہیں وہ پرویز الہی کے حق میں کروا کے ان کو بنوا لیا جائے. وہ بھی فائر ہو گیا. پرویز الہی فیلڈ سے باہر جاتے دکھائی دے رہے ہیں. ایسی صورت میں پنجاب بھی اگر وفاق کے پاس آ جاتا ہے تو ایک ایسی حکومت قائم ہوتی ہے جس کے لیے زرداری تیار نہیں تھے. اب وہ صدارت بھی مانگ رہے ہیں، چیئرمین سینٹ کی سیٹ بھی مانگ رہے ہیں، گورنر پنجاب کا عہدہ بھی مانگ رہے ہیں، اور شاید یہ دے بھی دیں. تو یہ سارے جو انٹرنل ہمارے کانفلکٹ ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گے، اور آخر میں الیکشن سب نے الگ الگ لڑنے ہیں. سر اسی پر سجاد صاحب، پھر کابینہ کی تشکیل بحران کا شکار ہے، ہفتہ ہو گیا. یہ تاخیر کتنی نقصان دہ ہو سکتی ہے، یا یہ مل کر جو اتحاد بنا ہے یہ کتنے دن حکومت کر پائے گا؟ یہ چل پائیں گے یا 2-3 مہینے میں خود ہی ایکسپوز ہو جائیں گے؟ اصل میں اس پر جو شہباز شریف جس طرح تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اعتدال کا مظاہرہ کر رہے ہیں، مجھے تو داد دینا پڑتی ہے. ان کا مزاج یہ نہیں ہے، وہ تلخ مزاج آدمی ہے، لیکن جس طرح سکون کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ اس بات کو آگے بڑھا رہے ہیں، وہ دیکھتا ہے کہ پازیٹیو باتیں وہ بھی کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں. ان کا سب سے بڑا تو فائدہ یہ ہوگا کہ نواز شریف ملک میں واپس آ جائیں گے، اور اس بات کی توقع پیدا ہو گئی ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں. یہ کوئی نون لیگ کے حق میں جائے گا سجاد صاحب؟ اب ان کا واپس آنا، جو تب چلے گئے تو سب کہتے تھے عمران خان جائے گا تو وہ واپس آ جائیں گے، ایسے وقت میں تو ان کو خود بھی احتیاط کرنی چاہیے کہ وہ تمام چیزیں ثابت ہوں جو کہی جاتی رہیں. یہی کہیں تو وہ جاتی رہی ہیں نا. جو دیکھیے اس بات کو تو چھوڑیے، اسمبلی کے اجلاس کو جس طرح ملتوی کیا گیا ڈپٹی اسپیکر نے، اصل مسئلہ تو وہ ہے. اب اس مسئلے کو گول کر دینا، کہنا خط تھا اس کے ہاتھ میں اور خط دے دیا تھا، خط کھا دیا تھا عمران نے 2 دن پہلے. یہ تو ایک فضول بات ہے نا جی. آپ پورا مہینہ بولے نہیں، کچھ کے نہیں، اور کتنے خط آئے ذرا آرکائیو سے نکال کے دکھا دیں، اور یہ صاحب کو اس کا بنا دیں چیئرمین نیوز پیدل کا، اور کہیں کہ جتنے خطوط فارن آفس میں آئے ہوئے ہیں. یہ صاحب تو فیصلہ دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو چیئرمین بنائے، میں پلیٹ کرتا ہوں ان کے سامنے، خط مجھے دیں، میں ان کے سامنے پلیٹ کرتا ہوں. مجھے پتا ہے وہ ایک اچھے ایماندار دیانتدار بیوروکریٹ ہے. وہ ان خطوط کو سار کو پڑھ کے یہ کہیں گے کہ یہ خط تو ان کے مقابلے میں ون آف دوز لیٹرز ہے جو ہمیں آتے رہتے ہیں اور ہوتے رہتے ہیں. ایک ہمارے سفیر نے وہ خط لکھا ہے اور اس خط کے بارے میں کہا کہ یہ بات ہوئی ہے. سر اسی سے تو تقویت ملتی ہے اس بات کو کہ جو پہلی تقریر 27 کو ہوئی اس میں عمران خان صاحب نے کہا یہ ہے وہ بیرون ملک سے آیا خط، اور وہ آپ کا اپنا فارن آفس کا ایک نوٹ ٹیکر نے جو پوائنٹس لکھے وہ مراسلہ تھا جو یہاں پہنچا. بالکل مراسلہ تھا. یہی نہیں بلکہ وہ بلا کے نہیں ان کو وہ باتیں کی گئی، بلکہ ان کو دعوت ہم نے دی. ہم نے بالکل لنچ پر انوائٹڈ تھے. ایسا ہی ہے انوائٹڈ تھے لنچ پہ.
اور لنچ پہ انوائٹ ہو کے ہم نے ساری باتیں کی, اس کے نوٹس بھیجے, آگے نوٹس ون آپ کا نوٹس ہے, پڑھے ہیں. اب اس کو اتنا ہم نے ہائپ کریٹ کیا. وہ دیکھیے میں کہتا ہوں ان باتوں کو بھول جائیں آپ,